جناب علامہ مولانا سید محسن رضا رضوی صاحب، آپ شاہ جمال، ذاکر اہل بیت جناب سید انجم رضا شرازی، آپ لکی شاہ، ذاکر اہل بیت تہذیب الحسن اسدی، آف چکوال، ذاکر اہل بیت سید عزادار حسین شاہ آف جان، جھولہ شہزادہ علی اصغر برآمد کروائیں گے، بعد میں ماتمی سنگت جو ہے وہ پرسہ دے گی۔ تمام صاحبان سے التماس ہے کو امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں۔ تو اب آپ کے سامنے جناب سید ودود عباس آف سیالکوٹ ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے۔ تو ان کے بعد مولانا علامہ سید محسن رضا رضوی صاحب ذکر آل محمد بیان فرمائیں گے۔ تو جناب ودود عباس آف سیالکوٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما یرید اللہ لیذھبا عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مالک اللہ تہاڈا تھوڑایا قبول، مالک اللہ بانیان دی محنت خرچ اخراجات اپنی بارگاہ وچ قبول فرما۔ مالک اللہ جتنے بیمارن شفا عطا فرما، آمین۔ سارے آخو مالک اللہ ساڈے بارہویں امام دا ظہور جلد فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ پھر بھی باواز بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مجمع کم ہو، گھبراتے نہیں دبیر، مجمع کم ہو گھبراتے نہیں تدبیر، فرماتے ہیں شبیر کہ ہم آتے ہیں۔ چلو دو سطراں میں ہو رکھاں کہ طواف کر کے تھکا تھا خدا کے گھر کا مگر، طواف کر کے تھکا تھا خدا کے گھر کا مگر، علی کے بغض نے محنت پہ پانی پھیر دیا۔ محسن نقوی صاحب دیاں لکھیاں ہوئیاں دو سطراں، وہ فرمیندن کہ تو نہ سمجھے تو تیرے ذہن کی بیماری ہے، تو نہ سمجھے تو تیرے ذہن کی بیماری ہے، ورنہ یہ دل کا دھڑکنا بھی عزاداری ہے۔ مل کے بابا بلند صلوات پڑھو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی من کان نبی و آدم بین الماء والتین صلوات۔ الذی قیل فی شانہ و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین۔ الصلاۃ والسلام علی
الحسن المسموم وعلى حسين المظلوم المقتول بأرض كربلاء سلطان العاشقين جدا پتر جوانی چڑھ پوندا ہے تے او گما پیو ہن پرنے دے کل سنگتی ساتھی رال مل کے او کھسے را سگان دا پیندے شبی ملکے رہے تحت الحناک ولیندے جدا اکبر کھارے او لہ پیا رہے ہاتھ تے پیر بنے جی میں پھر پڑھدا جدا پتر جوانی چڑھ پوندا اے تے او گما پیو ہن پرنے دے کل سنگتی ساتھی رال مل کے او کسے را سگان دا پیندے شبی کے رہے تحت الحناک ولیندے جدا اکبر کھارے او لہ پیا رہے ہاتھ تے پیر بنے حسین دا سونا علی اکبر میدان چاہے اکبر پہلا حملہ کیتا ہے مظلوم کربلا دی آواز آئیے شاباش میرا نانے دی شکل آلا اکبر دوسرا حملہ کیتا سید دی آواز آئیے شالا تسا نہ ہو میں آ پنجواں حملہ اکبر کردا پیا کہ 9 لاکھ فوج اکبر تے ڈٹھی ہے ہن مظلوم کربلا دیا نظراں تو اکبر دور ہو گیا اکبر دا بابا جلدی دے نال اکبر دی ماں لیلا دے خیمے چائے سیداں دے اکبر دی ماں منگ دعا اکبر مینو نظر آونجے بی بی دعا دے ہاتھ دراز کیتن میرا اللہ میرے سردار حسین نو اکبر نظر آونجے اجے دعا نہیں مکی میدان چ آواز آئیے اما بس کر مینو برچھی لگ گئیے برچھی دے لگن دا نام آیا بی بی رو کے آندی ہے پاوے اوکھا لتھائے کچھ بول اکبر پیو رول گئی وچ سہارا دے یزیدیات یزیدیات اہل بیت دشمنا دلانات اہل بیت دشمنا دلانات بلند تر سلواو دعا برائے حجت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ
صلوات علیہ ਲਾਇਤੇ ਆ ਕੇ ਖੜਿਆਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਲੈ
ਪਾਣੀ ਬਾਡੇ ਵਾ ਪੇੜ ਬਿਰਾਦ ਪਾਸ ਵੇ ਕਿ ਖੜੀਆਂ ਦੀ ਨੈ ਡੁੱਬਦੇ ਦਾ ਭੈਣ ਤਾਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੈ ਸਈਆ ਨਾ ਲਿਆਲੀਆਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮਦੀਨਾ ਛੋੜ ਕੇ ਆਇਆ ਮਾਂ ਬਗਿਆ ਛੋੜ ਕੇ ਆਈ ਹੈ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਨਜਬ ਛੋੜ ਕੇ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਦੂਰ ਆਏ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਆਏ ਨਾ ਤੂੰ ਕੋਲ ਆਇਆ ਤੂੰ ਢਿੱਲ ਆਈ ਹੈ ਰੁਨੀ ਅਠਾਰਾਂ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਬੈਣ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਖੜੀਆਂ ਦੀ ਹੈ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾਥੀ ਉੱਠੀ ਭੈਣ ਘੁਮਿਲ ਤੇ ਹੈ ਜਿੱਤ ਜਿੱਤ ਚੰਨ ਜੀ ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਤਣਕਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਆਈਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਵਕਾਤ ਦਿਆ ਦਾ ਤੈ ਕੋ ਕਪਨ ਪਵੈਂਦੀ ਪਰ ਡੈਕ ਤਾਂ ਸਹੀ ਕਿਆ ਬਚਿਆਈ ਆਉਣ ਦੀ اب آپ کے سامنے مولانا علامہ آغا سید موثر رضا رضوی صاحب ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے اور ان کے بعد سید انجم رضا شرازی آف لکی شاہ تو جناب مولانا علامہ سید موثر رضا رضوی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم بے حرمت بسم اللہ الرحمن الرحیم بے عظمت بسم اللہ الرحمن الرحیم و بے برکت بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم ارزقنا فی دنیا زیارت الحسین اللہم صل علی محمد وفی الآخرت شفاعت الحسین جی کوئی دعا اچھی لگے وہ آمین ضرور رکھے اللہم احشرنا تحت لواء الحسین اللہم احشرنا فی زمرۃ الحسین اللہم اکتبنا من زوار الحسین وجعلنا من الباقین فی ازائے الحسین اللہم ادخلنا الجنت من باب الحسین برحمتک یا ارحم الراحمین بارہ الہ پہلی التجائے کے پوری تعبد قیم و دہم رکھ حاضرین ملتمسین دنیک حاجات پورے فرما بارہ الہی پوری دے صدقے بانی مجلس کو خزانہ غیبی جرس قضا فرما بارہ الہ بحق محمد وال محمد این ذکر دا صدقہ اس گھر دے بچے دی زندگی دراز فرما انہاں دے مرحومین دے درجات بلند فرما بارہ الہ اساں سارے کو این دعا وچ آمین آکھن دی وی توفیق عطا فرما جو بیمار ہیں بیمار کربلا دی بیماری دا واسطے ہی صحت عطا فرما جو بے اولاد ہیں اولاد نبینا عطا فرما ساری ماتمی نوجوان دی زندگی دراز فرما بارہ الہ وارث تے ہونے ہوئے بے وارث خود سلیتے ہیں
ਸਾਡੇ ਵਾਰਿਸ ਦਾ ਜਲਦ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰਮਾ, ਬਿਹੱਕ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸਾਡੇ ਦੁਆਈ ਮੁਸਤਜਾਬ ਫਰਮਾ। ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ। ਸਲਵਾਤ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੋ। ਬਾਬਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਨਾ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਤੇ ਅੱਗੇ ਆ ਸਕਦੇ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋ ਸੀ, ਇੱਕ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੌਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇਵੇ। ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੋ ਪੜ੍ਹੋ। ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ਸਕਦਾ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਵਾਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਚਲੋ ਜਿੰਨੇ ਕੋਈ ਸਲਵਾਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿੰਨੇ ਕੋਈ ਦਰੂਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ੍ਹੋ। مجلس چو غریب بن کے آ، مجلس چو شریف بن کے آ، ذکر نال محبت رکھو چاہے بچہ بھی کیوں نہ پیو پڑھتا ہو۔ زندگی دا کوئی پتہ نہیں، یہ جڑے چار سطر پڑھن لگا
یہ عادتاں نہیں عبادتاں اور موقع دی مناسبت نال بسم اللہ کہو تشریف لے لو. اج 14 محرم 4 دن ہوئے نظیم دلتھے ہوئے جس جس مقام تے تشریف فرمائی ہوئے غور ضرور کر پڑھدا پیا پیا کہیں دا بندے ترے بھی مخلص بیٹھے ہو نا مجمع دے وچ وقت سمجھو پیا کہیں دا کوئی بھائیو مریدا ہوئے تے ملے وار سکوں کرنی تنترے حق لانتیاں نصرت تلبیدہ تے ویچ بان دے جان زہرائے غیرت مندو بی بیا دیے ہون کون ری آئی جیڑا بسم اللہ کرا میں نے آج منشا جی میں لکھ دفعہ کم میں تھکتا پیا بسم اللہ لیکن ملانگ ایک بات ذہن درک بے شک سا ساری رات پڑھ دے رہوں اجڑ جو گئے پیا کہیں دا کوئی بھائیو مریدہ ہوئے بسم اللہ کرام مولا زندگی دیوے مولا حیاتی رکھے سوائے اس غم دے دنیا دے ہر غم تو محفوظ ہو تے ملے وارثوں کو اطلاعے پاپوش دی نیر ہوش وے دیے ویند سر مظلوم پہلی حقال اہل من ناصرین سرنا دوسری حال من ذابن یزدو انہر من رسول اللہ تیسری حال من مویسی یوی سنا میرے دیکھو ترے حق لانتیاں نصرت تلبیدان تے ویچ بان دے جان زہرائے بی بیا دیے ہون کون ری آئی جیڑا مدد کو آوئیے خیمے جھان پی آؤ بسم اللہ کرام ترے حق لان دیتیاں نصرت تلبید تے ویچ بان دے جانا زہرا بیا دیے ہون کون ریائی جیڑا مدد کو آئی خیمے جھڑ پئی آؤں سلامت رہو مولا زندگی دے مولا حیاتی رکھے بس ہوگی بڑی توجہ ہوگی میں اپنے عزیز کو بھی پر دے ہوں بسم اللہ کرنا ترائے حق لانتیاں نصرت تلبید اگر آکھے تے ایک سننے یہ حق لانکہ ہے نیتے
ਤੇ ਉਸਨੇ ਦਿੱਤਨ ਜਿਹਨੇ ਪੀਂਖੇ ਦੀ ਡੋਰ ਮਲਾਇਕਾ ਚੋਂ ਲੈ ਲਿਆ ਤ੍ਰਿਆਹ ਕਲਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੁਸਰਤ ਤਲਬੀ ਦਿਓ ਤੇ ਵਿੱਚ ਬਣਦੇ ਚੰਨ ਜ਼ਹਰਾਏ ਰੋਵਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਹੁਣ ਕੌਣ ਰਿਹਾਈ ਜਿਹੜਾ ਮਦਦ ਗੁਆਈ ਖੇਮੇ ਝੜ ਪਈ ਆਉਣ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਮੌਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਦੇ ਮੌਲਾ ਹਯਾਤੀ ਰੱਖੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਚਾਰ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ 3:55 ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਲੱਥਾ ਨਹੀਂ ਲਹਾਇਆ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਲਾਉਂਦੇ ਉਹ ਕੋਚ ਚ ਹੱਥ ਪਾ ਕੇ ਲਾਉਂਦੇ ਅਗਰ ਕੋਚ ਚ ਹੱਥ ਨਾ ਪਾਵੇ ਤਾਂ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਦੇ ਵਾਲੇ ਦੇ ਆਸਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਇਹ ਲਹਾਇਆ ਗਏ ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਇਆ ਕਿਵੇਂ ਹੈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੇਰੇ ਸਹੀ ਮਕਬੂਬਨ ਅਲਾ ਵਜਹਿਹੀ ਤਰਜਮਾ ਕਰਾਂ ਚਾਹੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਇਜ਼ੀਨ ਤੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸਿੱਧਾ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾ ਸੁਣੀ ਸੁਣੀ ਰਹੋ ਸ਼ੀਆ ਸ਼ੀਆ ਰਹੋ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਜ਼ਹਬ ਤੇ ਹਿੱਟ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਤੇ ਤਨਕੀਦ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੀ ਤੇਰੀ ਗੈਰਤ ਜਗਾਵਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸਾ ਇਹਦੇ ਲਾਹਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਬਾਪ ਪਰਦ ਮਹਮਲ ਜਨੇ ਦੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹਨੇ ਮਸਤੂ ਰਾਤ ਕੋ ਇਹਨੇ ਮਹਮਲੇ ਚ ਬਲਹਿੰਦੇ ਇਹਨੇ ਕੋ ਮਦੀਨੇ ਚ ਪੁੱਛੇਂਦੇ ਨਾ ਅਸਾਂ ਸ਼ੀਆ ਰਹੂੰ ਹਾ ਨਾ ਅਸਾਂ ਸੁਨੀ ਰਹੂੰ ਹਾ ਨਾ ਅਸਾਂ ਮਾਤਮ ਕਰੂੰ ਹਾ ਨਾ ਅਸਾਂ ਜ਼ੰਜੀਰ ਮਾਰੂੰ ਹਾ ਇਹਦੇ ਲਾਹਣ ਦੀ ਢਿੱਲ ਹੀ ਨੌਜਵਾਨੋ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਇਹਦੇ ਲਾਹਣ ਦੀ ਢਿੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੈਯਾਜ਼ਾਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬੀਬੀ ਕੋ ਸੱਤ ਕਨੀਜ਼ਾਂ ਭਾਈ ਬਸ਼ੀਰ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਮਸਨਤ ਤੋਂ ਮੁਸੱਲਾ ਮੁਸੱਲੇ ਤੋਂ ਮਸਨਤ ਤੱਕ ਗਿਣਨਾ ਜਹਾਨ ਉਹ ਬੀਬੀ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਬਾਰੇ ਰਹਿੰਦੀ ਰਹੇਗੀ ਅਗਰ ਤੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਆਵੇ ਜੇ ਨਾ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀਤ ਪਰ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ ਰਹੀ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸਾਂ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੁਰਮ ਕਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਸੂਰ ਕਿਹੜਾ ਇਹ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਐਸੀ ਰਾਤ ਸੁਣੀ ਸ਼ੀਆ ਸਾਰਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹਾਂ ਸੈਯਦ ਹਾਂ ਹੱਥ ਬੱਧੀ ਕਰਾਂ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਤੋਂ ਸਭ ਥੱਕੇ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ ਦਸਵੀਂ ਦੀ ਰਾਤ ਘਰ ਘਰ ਮੁਕਾਣ ਦਿੱਤੀ ਦਸਵੀਂ ਦੇ ਦਿਨ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇ ਸਾਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਦੁੱਧ ਨਾ ਪੀਣੀ ਦੂਸਰਾ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਬੇਸ਼ੱਕ ਖਾਣਾ ਪੱਕਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਬੱਚੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਮੰਗਦੇ ਰਹਿਣ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਪਹਿਲੇ ਆਖਣ ਤੇ ਵੀ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਨਾ ਦੇਵੀ ਦੂਸਰੇ ਆਖਣ ਤੇ ਵੀ ਨਾ ਦੇਵੀ ਜਿਹਨਾਂ ਤ੍ਰੀਜੀ ਮਰਤਬਾ ਬੱਚਾ ਰੋ ਕੇ ਆਖੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਦਿਓ ਖਾਵਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰਿਆ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਖੀ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਮੈਂ ਇਹੋ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਬੱਚੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਕ ਉਹ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਨਾ ਬਸ ਸਿਰ ਚੋ ਜਿੱਥਾਂ ਹੀ ਦੋ ਬੱਚੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਕ ਉਹ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਨਾ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਮਨਾ ਕਰੇ ਸੋ
کچھ لحظہ منع ہو کے آرام کر بسن، لیکن پھر کوئی نہ کوئی سلسلہ شروع کر دے سن، وقت منع کرے سو وقت شروع کر دے سن، وقت منع کرے سو وقت شروع کر دے سن، جتھا لو بچے بیٹھے ہوئے وہ آرام نال نہیں باندھے۔ بابا شام غریباں یارہاں دی رات، او رات 84 بچہ تے خاموش، شرم نہ کر، بسم اللہ کر، بسم اللہ کر، ہاسی نہ، لکھ دفعہ کر، لکھ دفعہ کر، یارہاں دی رات، شام غریباں دی رات، او رات 84 بچہ اور خاموش۔ جتھا چپ کر کے نور نہیں باندھے اتھا 84 بچہ تے خاموش۔ یارہاں دی رات ایسی رات اچھنکا مار مار کے شاہ جی اٹھ بہندے رہ گئے، علی دے نوہاں تے دھیاں تسیاں تے بکھیاں ٹپا کربلا نال جوانوں ہی میں بیٹھا رہ گئے جی میں کسے قبرستان چ لا وارثاں قبروں۔ یار دی رات بہت ہی اوکھی رات، سادات و مومنین اے ذکر تور نصیبے چور تے اس بوہے دے بغیر کوئی بوہا بھی کوئی نہیں، ممبر دی قسم، اور کدہی مجلس چودھری ذہن گھن کے نہیں بانا، ازادار بن کے بنے، جنہیں چودھری ذہن رکھے، جس نے حسین نال وفا نہیں کیتی وہ برباد ہو گئے، ازادار ماتمیوں پھوڑی بچھے دے ہو تو سا خوش نصیب ہو اپنے وطن تے رہ کے رول موئے کو رون دے ہو۔ یار آجی رات اندے لہن دی ڈھل ہے مسلمان آل محمد دے خیام کو پھالا دیتی، وہ بندر جڑے ہائے کر کے چپ کر گئے، جڑا شاہ جناب سید آدھا خیمہ انسانی زہرہ دا جناب زینب سلام اللہ علیہ دا جڑا خیمہ ہے اے علم دو دے ہاتھے، اس تو وڈی قسم کوئی جیڑا سیدہ دا خیمہ ہے یہ دو دے مکمل قرآن لکھا ہویا ہوا، اے اوہ خیمہ ہے جڑا مسلمان ہیں شام غریباں دی شام کو ساڑ دیتے، اسا رونا اسا کیا کروں، اسا ماتم نہ کروں تے اسا کیا کروں، انہیں خیام کو میری گال سنو، چار بندے بیچی ہو جائیں بیٹھن جڑے ہے کر کے پر روندن، ایمان نال دسو انہیں کلی کلی بھا لئی ہے، انہیں آل محمد خیام کو انہیں بھا لئی ہے جوانوں جی میں کوئی شکاری جنگل کو بھا لائے۔ علامہ حسین بجاڑا ایک نام ہے شاہ جی، علامہ حسین بجاڑا ایک نام ہے، مولا کروٹ کروٹ جنت الفردوس جگہ عطا فرماوے سے، وہ دو جملے شاہ جی آدھے ہیں ننجم شاہ جی، میں پڑھا ہو نہیں بھی سکتا ہوں لیکن نہیں انہیں جملے میں ثواب دی روح کو پہنچے اس وقت پہ پڑھنا، وہ فرمے دے رہا دے ہیں شاہ جی دعا منگی کرو شالا اس گھر کو پا نہ لگے جہدے جی پانی نہ ہوئے، دوسری دعا منگو شالا کسے کو فوجی لٹنا لینا ہوئے، پتر مارے گئے ہیں، بھیرا مارے گئے ہیں، بھتیجے مارے گئے ہیں، قسم نال انہیں آل محمد خیام کو بھا لئی، میرے مرشد علی دیا نوہاں تے دھی اتھا پہنچن جتھے جناب سجاد، او 22 سال اچ ضعیف ہو ونجن والا امام جتھے ستا ہویا انہاں بستر بیماری تے سجے پاسے شاہ جی آ بیٹھی ہے جناب فروا، جناب لیلا، جناب زینب، کھبے پاسے جناب لبابا، جناب کلثوم، جناب رقیہ، میرے دیکھو ہاں پواندی والے پاسے میری سین فضت، سراندی والے پاسے میری سین سکینہ، علی دی دھی نہیں دیوین کی تے سجاد، سجاد میرا پتر جا، سجاد خیام کو با ویڑ گئی ہے، وہ نوجوانوں میرا غیرت اللہ امام، ایسے امام دا ایک لمبہ بھی غیرت اللہ، اللہ کی غیرت،
جس ویلے بی بی نے آکھے جاگ میرا پتر خیام کو بھا ویڑ گئی ہے سید دی اکھ کھلی ڈٹھے سی پوپی دے سر تے وی چادر کوئی نہیں چاچی دے سر تے وی چادر کوئی نہیں چادر کیوں نہیں بیبیا دی مسئلہ پوچھنا ہی اگر اجازت دے تو سڑ کے مر ونجا بہر نہ ونجا ہونے تیرے پیو دا قاتل گن گے اللہ اکبر اجرکم اللہ سوائے اس غم دے دنیا دے ہر غم تو محفوظ ہو بس انتظار ختم جڑے لفظ درو دے آخری لفظ جڑے وین درو دے او تیاری کرنی اے ہونے تیڈا پیو دا قاتل میرے سر تو چادر کھس کے لے گئے اٹھے اپنے ہاتھ نال خاک کربلا چاچے دے سر دے پھوکے دے سر دے پاتی اس پھینی دے سر دے پا کے سید نے ڈٹھے کے ہر پاسوں پھا ویڑ گئی ہے بھائی جان میرے دیکھنا ہر پاسوں آگ ویڑ گئی ہے انگلے ہاتھ دے اشارے دے نال دے بہر ٹر ونجو بہر ٹر ونجو بی بی آ دیے سجاد میرے دیکھ میں علی دی دھی زینب میں کیویں بہر ونجا میں پردہ دار ہاں اگر تو اجازت چلے میں تو میں اتھے ہی سڑ کے مر ونجو اسا عجیب تعلق ہوندے بھین تے بھرا دا ہر بی بی بہ رہی ہے امام دے حکم نال جناب سکینہ کھڑے رہ گئے سامنے بستر دے اوتے خاک دے بستر تے جناب سجاد بھیڑ سراں دی کھڑی ہوئی جناب اے تساں سن دے ہو ذاکرین علماء تو سن دے ہو کہ سین سکینہ دے دامن کو اگ لگ گئی بیا کسے بی بی دے دامن کو کیوں نہیں لگی اس بی بی سکینہ 3.5 سال دی تھی حسین دے کو دامن کو کیویں اگ لگی بابا بھیڑ بھرا دا عجیب تعلق ہے ہر پاسوں پھا گئی ہئی بھیڑ رو کے آ دیے سجاد ویر میں اس قابل نہیں جو میں کو چاہ کے بیر کے جو انہا تو 22 سال نہیں میں 3.5 سال دیا میرے کو ہور بھی کچھ نہیں میں آگ بچھا ہوں تے نالے میں تے کوئی بل دی بھائی چونکی میں بہر گھن جلنا تو سید نے نٹھے اس ویلے جناب سجاد دے خیمے کو پچھلی سید تو آگ لگی اتھو چنگاری انڈی جناب سین سکینہ دے دامن کو لگی جناب سجاد نے نٹھے رو کے فرمیدن سکینہ دامن کو آگ لگ گئی ہے ممبر دی قسم ہے ہاتھ دے اشارے نالا دیئے ویر کیویں چھوڑ کے ونیا لگے پئی ممبر دی قسم ہے سید آدھے شاید اگر میں این آدھا رہ گی ہوں تو سکینہ بہرنے مجھنا فرمیدن عمرو کے عمر الامام میں تو کوئی امام ہو کے آدھا ہے جگہ چھوڑ دے خیام کو بھا لگ گئی ہاتھ بن کے آدھیا اچھا اگر تو امام ہو کے آدھی تو میں بہر ٹرمے دیا اے بی بی بھی بہرا گئی ہر پاسوں خیام کو بھا لگی ہوئی ہے نوجوانوں جناب زینب ہونا حمید ابن مسلم ان کو اکثر ذاکرین اکثر عالم آدم جی غیر مسلم اگر غیر مسلم ہوتا تو اس طرح حمید نہ ہوئے ہا اگر غیر مسلم نہ ہوتا تو ابن مسلم نہ ہوئے ہا اے آدھے میں دوروں نٹھے خیام کو بھا ویڑ گئی ہے میں نٹھے ایک بی بی اے جڑی آگ دے نزدیک آن دیئے وقت آگ دی وجہ تو پچھا ہٹ دیئے وقت نزدیک آن دیئے وقت ہٹ دیئے وقت آن دیئے وقت ہٹ دیئے آدھے میں مرد ہم میں دوڑ پیاں میں بھاج پیاں این واسطے کے اوان کے اسے بی بی کو آگا بی بی کو پیاری تو پیاری چیز اندر رہ گئی تو چھوڑ دے ہون خیام کو بھا ویڑ گئی آدھے میں تھڑی دے تک آنے تک اس بی بی نے نعرہ تکبیر بلند کی دے اللہ اکبر آنکھ کے اس آنکھ کی جو اندر گزر گئی آدم ہاتھ دعا دے بلند کی دن میرا اللہ شدہ اے بی بی خیر نال مستور واپس لے آدم مر بن جا آگلا منظر نہ دیکھا آدم کوج لہجہ دے بعد ایک جوان کو کانٹ دے جاتا ہویا اللہ اکبر کانڈ دے جاتا ہویا آگ تو بہر گزر کے کربلا مقتل علی پاس مو کر گیا دیئے حسین تے اکبر چاہتا آمین ریب میں بلدی بھائی جو تیری نسل بچا کے سجا بسم اللہ کرنا مولا زندگی دے بے بس ایہ دیر لگ دیئے شریف گروہ من بستے اے
مولا سجاد بھی بہرا گئے علی دی دھی نے وین کر کے فرمایا اما فضا جی سین اما میں آج سمجھیاں کہ میرے اللہ نے میرا آواز غازی علی کیوں بڑھے سین کی میں بی بی آدی آج جڑے ویلے بچے جاگ دے بیٹھن تے میں غازی دی زبان جے غازی دے لہجے جے پار ہڑے ونے میں تے بچے سمجھ سن جو چاچا غازی والا ہے کوئی آکسی ماما غازی والا ہے شاید اللہ نے میرا آواز میرے پھرا غازی علا کیوں بنا ہے میں پہلے بھی آکے اگر تیری سمجھ جا آونے ایڈی دی تھی تے پارا اما سجے پاس دا پارا میں نے کھبے پاس دا پارا توں نے علی دی دھی نے جلی ہوئی چوب جا کے پارا ڈیمنا شروع کی ساڈے پاکستان دستور جرن کوئی پارے دار شاہ جی پارا ڈیمنا تو ہر پانچ منٹ دے بعد اکسی خبردار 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 عرب دا دستور ہے جڑا کوئی پارے دار پارا دیوے تو ہر لحظے دے بعد آ دے یا حافظ و یا حفیظ یا حافظ و یا حفیظ یا حافظ و یا حفیظ علی دی تھی تری جھا چکر ولی منہ پھر گئے فرات والے پاس اگل مار کے آ دیے غازی سجدے دا واسطے ہن مات ڈوٹھے پاسے دا واسطے او اونچا وین نہ کری بی بی عقل مار گیا دیے میرے دیکھ پھرا بھی میرے مری وین پارے بھی میں دیواں غازی کو گلا بھی نہ دیواں منبر دی قسم رو گیا تے اما جدوں تو ستری جھوائن کیتے میری نگاہ جناب فضل پہ آدن بابے دے بھیا تالے پاسے جنا تو ستری جھاوائن کی دے میرے بابے دے پاسے بدلنا شروع کر دیتن شروع کریں دے ہوئے کپے ہوئے گل جو آواز آدیے سین پاہ بندیا اللہ اکبر اللہ اکبر پاہ بندیا نلانے آج پارے نہ دیمنے پومنیا علی دی دھی بھائی جان تری جھاوائن کی دے جناب توڑ دی آئیے حکل مار کے آدھی علی دی دھی او سامنے دیکھ وقت کوئی گھوڑے سوار پیا دی علی دی دھی حکل مار کے آدھی اما فضا لگی وان اسے گھوڑے سوار کو آکھ علی دی دھی پیا دی اور میرے کول کچھ نہیں رہ گیا میں دیگر دی لٹی گئی جڑا میرے کول قرآن مسلمان منا کر واپس ولی علی دی تھی پیا دی میرے کولو کچھ نہیں مگر گھوڑے سوار نہیں رکیا سین نہیں پیا رکدا بی بی نے کیا کم کیتے بابا پردا تہائی نا آستین دا پٹن کھولیس چہرے دا پردا بڑا کے لگی آئیے گھوڑے دے جھگوں جہت پاتیس حکل مار گیا دیے ایڈا غریب سمجھے میں غازی دی سین میں غازی دی بھیڑ آئے گھوڑے سوار دا متھا کوچتے لگے حکل مار گیا دے غازی دی بھیڑ ہی تا ساتھی کے لیے آدھے چین شاہ نجف بلانی دی دھی منبر دی قسم سیدہ دے سنیان میں تیدا بابا علی اللہ اکبر جڑے میں نے شاہ جی پتا لگے جو میرا بابا علی میرے دیکھ میں بڑی رسال چکی دیئے کد ہی نا اون محمد دے بابے تو کچھ منگڑا لی کد ہی نا پھرا میں دے سامنے جھولی پھیلا وڑا لی جیڑے ویلے پتا لگے اس جو میرا بابا آئے لیئے توڑ بھی آئیے جتا سیازہ جا باقی بیچا
ਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀਏ ਬੀਬੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਚੱਲੀ ਹੋਈ ਚਾਦਰ ਹੋਵੇ ਤਮੇ ਬੁੜਿਓ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت جناب ذاکر سید انجم رضا شرازی صاحب آپ لکی شاہ ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت جناب تہذیب الحسن اسدی صاحب آپ چکوال ذکر آل محمد بیان فرمائیں گے تو اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت جناب سید انجم رضا شرازی صاحب آف لکی شاہ ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلوات عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا قائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقته وتمتعه فيها طويلا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا مولتی یا فاطمت بنت محمد ادرکنی فی سبیل اللہ یا علی یا عباس المدد الغیاث یا نوابی کربلا ادرکنی فی سبیل اللہ نادرین مظہر لجائب تجد ہو ان لکاف نوائب کلوہم من واغم سین جلیل بے علی عزت علی تے بابا زبلم تر سلوات سارے مہربانی کرو ات نیڑے آؤ تسی مولا دے زدار تسی پیچھے بہ گئے تو تسی بھائی مہربانی کرے جڑے دو چار بیٹھے ہو کم از کم نیڑے ہو کے بیٹھو سلوات میرے بادشاہ عزت بابا زغلن اللہم صلی اللہ علیہ وسلم نعرہ تکبیر عظیم بادت ہے سارے نمسو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت بڑی عزت مالک اس نے اندنا نصر چو نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری دوویں ہتھ چاڑھ کے جی میں مالک لائق عزت ہے دوویں ہتھ چاڑھ کے اونچا نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام حسینیت زندہ باد پھر بھی بولو حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد پاک سیدات دشمن تے لعنت جڑا نہیں کردا اس تے بھی لعنت جڑا منع کردا اس تے بھی لعنت کوشش کرو ایک سلوات پڑھو تاکہ ساری دعاواں قبول ہو جاؤں اللہم صلی اللہ علیہ مسلم کو پوچھا گیا مالک کی فرماؤ جو اللہ دی کائنات کنجوس کی تعریف کیا ہے میرے مالک نے فرمایا لوگوں کی نظر شاید کنجوس ہوئے کہ جڑا پیسے خرچ نہ کرے جس کے کول ہون تو اس کا لعنت دل نہ کرے مالک فرمائے اس نے کنجوس نہیں آدھے وہ کنجوس ہے کائنات تو سب تو زیادہ کہ جس دے سامنے ساڈا نام آوے تے وہ درود نہ پڑھ سکتا اللہ سارے عزت سارے سبان مل کے
الصلوات والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الأعظم ورسول الأكرم الحسين مني وأنا من الحسين صلوات الله عليه وسلم الله عزيز عبادت قبول منظور فرماوي سارے اندر توفیقات خیر اضافہ فرماؤ بالخصوص مالک بانی مجلس دی توفیقات خیر اضافہ فرماؤ اجازت ہوئے تھوڑی دیر تک اس ویڑے دا تذکرہ کیتا جاوے جس ویڑے دی محبت دے نتیجے دا ناہ جنت بالکل اختصار نالی پڑھنے رات دا وقت ہے تقریباً یک محرم تو لے کے 14 محرم 14 15 دن میری رات ہے سارے زدار بادشاہ دے پرسہ دار نے پرسہ دے دے کے بادشاہ دا ہر کسی ڈیوٹی کیتی ہوئی ہے اتنی ایک ڈیوٹی کرنی ہے جتنی کی تمہیں ضرورت ہو رہی ہے درجات بلند ہون زیدی صاحب دے وہ فرمیندے ہوندے ہیں انشاءاللہ بندے کم ہو میں کم ظرف نہ ہو کہ تسا اگر اپنے آپ کم سمجھو تو پھر میرے خیال میں نظام نہیں چلنا کیونکہ جس سردار دی دلیز تو اس رزق کے شریعت حاصل کیتا ہے اتنی تعداد دی نہیں نیت دی ضرورت ہے کربلا دے میدان اچ ہو گئے بابا جی ٹھیک ہے ایک پاس 9 لاکھ ایک پاس 72 تے اپنے 72 والے پاسے ویکھ کے میرا بادشاہ حسین فرماندے پھن جڑا جانا چاہندے ہو جا سکدے اے ڈے ڈے کم میرا اصغر ہی کر سکدا حیدری تو بھائی یہ ذکر ہوئے جس سے بانا بھی عبادت ہے جس سے بولنا بھی عبادت ہے بولنا نہیں عبادت کوشش کرنی ہے میں بالکل وقت تو پہلے ہی کوشش کرنی ہے جو بن برباد سادہ اپنے بھائی دے والے کر دے سا دعا کرنے والی ذات ہے جس نو کافر بھی صادق تسلیم کر دے اللہ جانو کتنا بڑا سردار ہے جس نو کافر بھی صادق مندے پے چلو اس دی دلیل ہے کہ اگر کافر صادق نہ مننا تے میرے سردار کول امانتا نہ رکھنا ٹھیک ہے بابا جی میں تھوڑے واسطے تھوڑے کو لے کے اونچا حیدری ہر گل تے نعرہ نہیں مارنا جتھے نعرے دی ضرورت ہوتی اس سے اوتھے مار سو تے نظام ٹھیک راسی تو جس نو کافر بھی صادق تسلیم کر دے ٹھیک ہے بابا جی لوگ امانت رکھ دے میرے سردار محمد کول تے سردار محمد امانت چاہ کے رکھ دے جناب ابو طالب کو تو میں آقا نا جس نو زمانہ صادق آکھے اس نو محمد آ دین تے جس نو محمد صادق آکھے اس نو ابو طالب آ دین سبحان اللہ انات تا دی خیر ہوئے دونوں نے اس کو زیادہ عزت دے ہوئے تو چلو ایک دلیل میں اور بھی دے دے ہوں کائنات رسول نماز پڑھائی ہے صبح دی میرے بات سے میں پیچھے جیٹھے ایک صحابی لے جی میرے مالک نے پوچھنا کی تا خیر تا ہے اس کے مولا کوشش تا میں کیتی ہے جو وقت تو پہلے جماعت نال شامل ہو ماں لیکن مجبوری ہے میں فلان گلی دا موڑ بلایا ہے تے اس نکر چے کے یہودی دا گھر تے مولا اس رکھے ہوئے کتے کیتا میرے تے حملہ چاہی دا تہائی بھئی وہ وقت تو پہلے پہنچے آ کہ کتا پیچھے ہوئے تھا بات پتا دے ہی نہ دونوں لیکن اس کے مالک میں اس واسطے دیر نہ لایا میں کتے پریشان کیتے مالک خاموش ہو گئے دوسرا دن ہویا دوسرا بندہ لیٹ مالک فرمائے خیر ہے اس کے جی میں اس سے گلی چھو گزرا اس یہودی دا کتا نہیں لگنا دیندا اور پتہ نہیں کیڑا بندہ ہے کس معرفت نال بادشاہ دا ذکر سندا پے اگلے جملے تے میری مجلس میری جھولی پہ جامنی ہے تریجا دن ہویا تریجا بندہ لیٹ اس دا بھی وہ بہانہ کتا نہیں لگن دیندا سلیمان پہ آتا ہے پتہ نہیں کردے کیوں لگدا تے میں بھی اس گلی چھو کچھ نہیں ایک بندے آکھے جی مولا وقت لگے جانے پوچھتے ہیں کتے کو بھائی ٹور پھر کے ساؤنڈ ٹھیک کرنا جی وقت میرے خیال نہ چپ ہو جانے لنگر کرنا چلو جی جی بات میں کرنا چاہنا
تو جناب سلیمان پیدن میں بھی اس سے گلی چھلکتا ہوں لیکن میں نے اج تک کچھ نہیں سکتا بندے کو بولے ہو سکے جی بات لگے جانے آتے ہو پوچھ دے ہیں یہودی کو لو بوجہ کیے کردے کے نہیں دیو لڑدا کیوں ٹر پہ لو جی اس بات واسطے میں کہ جو کافر بھی صادق تسلیم کر دیں صحابی نے دروازہ تو کل باب کیتا ہے دروازہ کھلے تے یہودی بہ رہے کہنا او دے رسول دے چہرے تے دید بھئی قدم چم کے پیادے اللہ دی کلی رحمت میرے دروازے تے آئے بہت ہی پیارا بھائی بہت ہی اچھا مالک دا مدد خان جناب بھائی تہذیب عباس بہت اچھے طریقے نال بادشاہ دا ذکر کر سکے اجازت بھائی میں تھوڑا جا اچھا بسم اللہ تو جناب سلیمان آکے کہ مولا میں بھی لگتا اسے گلی جو میں نے کچھ نہیں آدھا کائنات رسول پورا دروازہ کھلا یہودی بہر آیا اللہ دی کلی رحمت میرے دروازے تھے میرے مالک فرمائے تے رکھیا ہویا کتا فرمائے پین تریجا دن نے میرے صحابیوں نے بہت پریشان کر دے اسے کہ مولا تسا عالمین واسطے رحمت علی العالمین بن کے ہو عالمین واسطے رحمت تو کتا میں لے آنا تو پوچھ تسا خود آپ لو جڑا حاضر بیٹھے اس بندے نال ہی گل جے ویلے سا کہ جی کتا میں لے آنا تو تسی پوچھ آپ لو کتے دا پٹن آپ کے کائنات رسول دے سامنے آیا تو اس نے اپنی زبان اچ سردار دا سلام کیتا تو میرے مالک نے اس نو قوت تے گوئی آئی بولن دی طاقت عطا کیتی مالک فرمائے بچا کیا ہے بھائی انہاں نو لڑدا کیوں ہے انہاں دا قصور کیڑا ہے کتا پیا دے اپنی نبوت دا واسطے یا اپنی عصمت دا واسطے یا اپنی رسالت دا واسطے صرف صرف ایک گل انہاں نو آ کے علی نو بھوکڑا چھوڑ دے میں انہاں نو سبحان اللہ چا کے اللہ تعالی سلامت رکھے جی مولا تعالی سلامت رکھے تو لکھا کہ جی جزاک اللہ میں جی ہزار بسم اللہ کرتا یہودی دا کتا پیا دے مولا مہربانی کرو انہاں نو آکھ میں علی دا گلا نہیں سن سکدا میں شاہ جہاں شاہ تو مدرسے دے وچ میں تے کوشش کیتی ہے بدار گزر کیتی ہے بھائی تاکہ کسے نوں تکلیف نہ ہوے کیونکہ مجلس حسین دا مقصد کسے نوں تکلیف دینا نہیں کیونکہ حسین دل توڑن دا نہ نہیں ٹوٹے دل جوڑن دا نہ ہے حسین ٹھیک مجلس دا مقصد ہوندا ہے تو میں مطلب آکھیا بھائی او کتے آکھیا کہ مولا میں علی دا گلا نہیں سن سکدا انہاں جم شاہ صاحب پھروں نہ کہ نہیں جی جڑی گل ہے او کرو نا او سکھیا بھائی انہاں نوں آکھ بھائی علی نوں بھوکڑا چھوڑ دے میں بھائی انہاں نوں بھوکڑا چھوڑ دے اللہ نے نبی عطا کیتا ہے جس نو کافر بھی صادق تسلیم کر دے ٹھیک ہے تو میرا سردار فرما رہے ہیں الحسین منی و انا من حسین اور نبی فرما رہے ہیں حسین میرے وچوں ہے میں محمد حسین وچوں ہوں ٹھیک ہے تو عزادار حسین نے پوری زندگی پتہ ہی نہیں لگا مولا دی عزت دی قسم نہیں پتہ لگا انہاں وچوں وڈا کیڑا ہے مجلس حاضر بندے واسطے ہوندی ہے جڑا غیر حاضر ہو گئے اس نو نہیں سمجھ اوندی بذا کر کے پڑھدا ہوئے پوری زندگی نہیں پتہ لگا جو انہاں وچوں وڈا کیڑا ہے تے انہاں وچوں نکا کیڑا ہے کیونکہ جڑا سارے تو وڈا ہے نا وہ سارے تو نکے نو پیار دے تو میرے وچوں ہے تے میں تیرے وچوں ہائے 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 صدقے جاواں مستور پہ میری ماں اور جڑی حدیث میرے سردار نے فرمائی الفاطمہ میرے بادشاہ نے تحفظ واسطے فرمائیے بابا جی کیونکہ کائنات بادشاہ جان دے 14ویں صدی وچ کچھ حرام زادے ایسے بھی پیدا ہو سن جویں میرے بادشاہ عمران دے ایمان تے لوگ شک کردے پین میری ماں فاطمہ جناب آمنہ بنت واہب دے کردار اور میری پاک ماں دے ایمان تے شک کر سن ایک حدیث فرما کے میرے بادشاہ نے ماں دا کردار محفوظ کر لیا میرا بادشاہ فرمائیں دے پین میری ماں دی عصمت اور کردار دی انگلی اٹھاون تو پہلے 14ویں صدی دا کم ظرف سن لویں الفاطمہ تو میں بھی یا میری ماں دا کردار ویسا ہے جیسا میری بطول بیٹی دا سبحان اللہ دوڑے بیڑے بات فرماوے تو نبی فرما رہے ہیں حسین میرے بچوں ہیں تو میں محمد حسین بچوں ہوں تو جتنے عزدار بیٹھے ہو سائل میں سوال کی تب کائنات جو پہلا نام ہے جڑا پیادر میں نگاہ سے بچوں ہوں یہ ہو نہیں سکتا کی میں کائنات بات سفر میں صرف ایک وجہ اگر میں نہ ہوں وہاں حسین دنیا تے آنا سکتا اگر یہ نہ ہو گیا میں محمد دنیا تے رہ نہ سکتا ترے شبان نو آمد لو بابا جی میں حسین دیتا
بھائی اکرم اللہ مصاحب دا جپڑا لیکن تسا ایتھے موجود بیٹھے ہو تہاڈی دعا دی انتہائی ضرورت ہے تسا دعا ارسال کرنی ہے میں اج اپنی ذاکری کا تو وڈی بات کرن لگا ترے شبان آمد ہوئی میرے سردار حسین دی جناب سید آدی اغوش عصمت آئی قرآن نے غیرت نے نزول کیتا ہے اور قرآن غیرت نے نزول دی وجہ تو پوری کائنات روشن تھی یہ ایک بی بی ہے جس کا نام ہے ام ایمن اس نے اطلاع دیتی ہے کائنات دے رسول نو جو پاک سید آدی جھولی حسین جیسے سردار نے نزول کیتے محبت حسین نے محمد دے دلی جتنا جوش ماریا ہے جو کائنات دے رسول کو مسجد نبوی دا ممبر چھٹے کائنات دے رسول دے دوویں ہاتھ توحید دے پرچم بڑے نا صاحب کتاب آدے جو کائنات دے رسول دی قبائے مبارک مسجد نبوی دی زمین دے بوسیاں دی لیندی ہے بابا جی اس تو حسین بات میری شمار چوں نکل ہی نہیں سکدی عزت علی دی قسم صاحب کتاب آدے ایڈے شوق نال موسیٰ کوئی طور تے اللہ وے کھڑی نہ گیا جے دے شوق نال محمد حسین وے میں سن کے جاواں انہاں ہتھ دی کر اچا کے حیدری سلامت رہو موت بنا اے دے شوق نال موسیٰ کوئی طور تے اللہ وے کھڑا نال بعد دنیا تے آیا میرا بادشاہ حسین بڑے گھر کا بچہ ہوئے اس کی طبیعت بھی اور ہوتی ہے چھوٹے گھر کا بچہ ہوئے اس کی طبیعت اور ہوتی ہے حضرت حسین نے جب مدینے دی گلیاں چ ٹردا نا میرا مالک حسین لوگ کرتے ہیں سلام کوئی آخر رسول کا بیٹا سلام کوئی آخر بتول کا بیٹا سلام میرا بادشاہ حسین خوش ہو جائے مگر حسینیت سوچتی ہے حسین خوش ہوتا جو لوگ احترام کرتے پہ نانے کی وجہ تو بابے کی وجہ تو میری ماں بطول دی وجہ تو حسینیت سوچ دی ہے اس ناز برداری دا اس عزت دا حق ادا تا ہو سکتا ہے کچھ عرصہ تک لوگ سلام کریں میں نو میرے نانے دی وجہ تو بعد کچھ عرصہ تو لے کے قیامت تک میرے نانے دا سلام ہوگی حسین دی وجہ جی اگر یوسف اٹھ کے تعظیم کر دینا نبی دی اس وجہ دا نام ہے حسین ابن کیونکہ اس نانے دی عزت بچان واسطے بڑا خرچہ کیتا ہے کربلا زینب دے حسین اس نانے دا دین بچان واسطے اس نانے دی عزت بچان واسطے پہلے پہلے اکبر دا سینہ پیش کیتا ہے بات قاسم دے جان دے سر پیش کیتے ہیں زدار حسین دے من حسین دے ذکر دی قسم ہے جگہ اکبر دے سینے نال تے قاسم دے سیرے نال نہیں نہ بچیا وت نانے دا دین بچاو واسطے بہن دا بھوکا پیش ہوئی بس اتھا ہی کمنٹ کرنا چاہنا جگہ دینا چاہنا میرا بھائی باوی بس ہر بندہ مجلس حسین چاہے اپنی مرضی نہ لے بیٹھا اپنی مرضی نہ لے شکل در مانے جہاں میں ذکر کرنا چاہنا نہ لتھا اپنی مرضی نہ لے نا کربلا دا غریب سوتا اپنی مرضی نا جتا لتا ہے اتھا زینب دویر کٹھا نہیں جتا کٹھا ہے اتھا زینب دویر دفن نہیں حضرت آب حسین دے علامہ غزنفر صاحب نے مالک اس کو زیادہ عزت دے انہوں نے زبانی سنائی انہوں نے فرمائی قیامت تک حسین در آوار دوڑ در آویا حسین در آوار دی رفتار اچھ ذرہ برابر بھی فرق نہ آویا اگر حسین دے گھوڑے دی واگ اچھ کالے کپڑا لی مستور دا ہاتھ نہ ہوئے تڑپ کے پیا دن بعد اچھ بجے ایک دفعہ پیرا تو تڑے جائے ملے حسین دے راوار ڈٹھے نہ تمو دے بھار زینب دویر جھڑا ہو گئی انہا قدمت واسف واپس ہے دے شبیر دے قدم چھم کے پیا دے اپنی مرضی نہ لگتا ہے یا میں تو غلطی سبحان اللہ زارا جائیں گے راضی ہونی تڑپ کے پیا دن نہ تیری غلطی ہے نہ حسین دی مرضی ہے نہ نے دی امت لہا چھوڑے جتنا پہ وہ کھل تھا دھی اتنی اوکھی پہنچے حضرت آر حسین دے بس آخری بات ایک میں کرنا چاہنا تہذیب بھائی جی اللہ دی کائنات وچ کوئی ایسی دی دسا صرف شیعہ نو بیٹھے سنی نو بیٹھے ہو رش تھوڑا ہے اگر زیادہ ہو گیا مجلس مک جاوے اے بیر گلی ہے اس گلی اچ کہیں سنی دی چار سال دی دھی یا کسے شیعہ دی چار سال دی دھی کسے سنی دا دامن نپے میں مجلس تے آئی بابے دنال رس زیادہ ہے تے بابا لبدہ نہیں سارے مومن صاحب ضمیر بن کے فیصلہ کرو اس نو بابا لب دے سو یا تماچا مرے سو حسین دی دی جڑا بہر آئیے نا تو پوچھا یہ شائع خان رہتا بھی کہ نہیں میرا بابا ڈٹھا ہی ایڈے سم دل ہیں اتنے کمینے ہیں سی او جی آجا ڈٹھا ہے جو معصومہ مٹی تے جھڑ پہی ہے تڑپ کے پیا دیا ظالمہ مارتا نہیں ہے مونتا نسا میرا بابا
زدار حسین نے اس انداز نال ظالم دے بچے رسے جو سجے پاسے آ کھڑیے تڑپ کے پیا دیا کھول او ملن آئی ای جڑی تیرے سینے بغیر سامنے ہی سکتی محبت توحید جتنا میں وی زینب دویر نہیں بولے رو کے پیا دی بابا میں کو زیادہ دیری تھا رمڑے بابا میں تیری بات شام مجھنے آدھی پی آخری دفعہ میرا دل لئی جو میں تیرے سینے تے سمبھا نہیں بولیا جنہ ترے دفعہ نہیں نہ بولیا بابا نال کھڑے ہیں جناب فضا تو دیکھ کے دن پر جنے میں نمیج لگ دے انہوں اکبر دی موت کھا گئی مٹی دے کہ ہائے کرنا لاؤ ممبر گوائے ترن علیام نہیں حسین دی آئی پہلا قدم جائے سیوانہ دی انگوڑیاں زمین تے لگی ہے دوجا قدم حسین دی دی جایا ہے دریا دی مچھلیاں تڑپ تڑپ کے پیراں میں لگ پئی ہے تریجا قدم پچھیں دی آئی جبریل دتا جو لہ دی ہے آدھو دے میرا اللہ میں بھول داؤں یا ہوا حسین جیڑا میرے پرات آرام کردا مالک دی آواز پیاں دی جبریل جلدی جا میرے عاشق حسین نو آکھ جو لکھا ونے او لکھوا لے جو منوا ونے او منوا لے پر تھی بلا سبحان اللہ زہرا جائیں راضی ہو گئی جتنے زدار بسم ہزار بسم اللہ کرا زندگی دراز ہوے ہے کر کرو میں نہ لا تڑپ کیا دن والا زخمی بابا سڑے نئی قدر دا نہ ہو جویں تسے دی اس بہال ہوے ان جائیے جویں جھیکا لے پاسے پانی آندے تڑپ کیا دن کیوں آئیے آدھی بابا میں تیرے سینے تے سمڑ آئی زینب دویرا دے کجا لبدی آئی تسم پو چار سال دی حسین دی دی کہ ویلے سجیو آندی ہے آدھی بابا انہاں تیراں دیاں کانیاں لمیاں آدھن بابا دی دیا چھوٹنی آدھن کلاز انتظار کر میں سمن دی جا بڑھنا دی کن کی تیے کہنا آدھ غریب پہلا تیر سینے چھو چھکے تیر کلا نہیں آیا خون دفارا نال ہے دوجا تیر غریب چھکے خون نال ہے ممبر گوائے پنجواں تیر زینب دے ویر چھکے ہن پیو دے ہتھاں تے جھڑ پئی ہے آدھی کھڑی ہے تیر نہ کڈ میں خالی والے مرحبا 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 زارا جائیں راضی ہو نہیں کوشش کرو ایک منزل وداؤں مو کہ میرے حصے دی منزل آدھی بابا میں خالی والے ویندی ہوں قدر دا لو ممبر گواہ جنگل نہ ہونی پیاں یا کنڈا لے پاسو کہنا دا سب تو وڈا بے غیرت ہے اد حسین کہن دے نال بولے دا پیاں میں دے امام اد ظالما مینوں ملن دی ائی کھڑی اے میں تو ٹرن دے یا میں ٹورا جناب فضا دے کیا دن گنو اج میرا قاتل آ گیا ہے مسوما نو چاو کے جناب فضا ٹر پائیں جناب فضا دمو خیام دوائی مسوما دمو پھو دے پاسے جتنے زدار بیٹھے ہو پندرہ قدم جناب فضا چائن ظالم غریب دی زلفا چاہت پاک ممبر گواہ پہلی ضرب ماری ہے جنہیں جو گالی چپائیں گا یادی ہے چھوڑ دے انہوں اکبر دی موت کھا گئی ہے قدر دالوں ممبر گواہ سجے پاسے آو کھڑیے آدھی ہے ظالمہ دیاں دے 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 حسین چار سال دی قاتل خنجر چاہت پگ آدھی ظالما میں غریب تھی ظالم نے خنجر زمین تے رکھائی ہے جی آجا دیتا ہے مسلمہ مٹی تے جھڑیے ممبر گواہ و تو الو دوڑیے جے پاسے دریا دے کنارے المال دی لاش آئی چاچے دی لاش تے آو کبھی حسین دی چھڑ پئی ہے تڑپ کے آدھی کھڑی ہے پیٹھا سائیاں کاٹ کاٹ ہائے او کتا
مدینہ آدھی کھڑی ہے ہر ذرہ بتے پیدا لعنت اللہ اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت جناب تہذیب الحسن اسدی صاحب آپ چکوال ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت جناب سید عزادار حسین آپ جان جولا شہزادہ یسگر برامن کروائیں گے بعد میں ماتمی سنگت جو ہے وہ پرسہ دے گی تو اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت جناب تہذیب الحسن اسدی صاحب آپ چکوال ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں دعائے ضرور اللهم صل على محمد صلوات وليوم آخر رب اشرح صدري السلام صلوات صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے باواز بلند صلوات اگر تکلیف نہ سمجھو جڑے بندے پیچھے بیٹھے اگے آ جاؤ تھوڑا جہا ماحول بن جاتے مجلس کا ایک سلوات پڑھ لو تو اگے آ جاؤ مہربانی یا میں اگے تھوڑا جہا کر لینا نمبر جی تھی نہ ہو مہربانی کرو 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 آ جاؤ میں تا شروع کرنا جی تھی اگے آنا ایک سلوات پڑھو پاؤ آج بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر خالق اکبر دا نام بلند ہے بلند آواز اللہ کو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی ول نعرہ حیدری یا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد جدیدیت اگے آ جاؤ تھی پیچھے گلیں کرنی ہیں تھی اگے آ جاؤ مہربانی تھوڑی ایک سلوات پڑھو بابا جی بولو دعائے خالق کہنا تو آڈا اس مقدس مقام تے تو آیا سائیں اپنی بارگاہ وچ منظور تے مقبول بانیاں نے مجلس دے گھروں سوائے غم شبیر دے مالک دنیا دے سنو کوئی غم نصیب نہ فرمائے تسی جڑا اپنا نام چھوڑ کے آئے مالک کائنات ان بھی ہر سختی مصیبت تو محفوظ رکھے جڑے مومن بیمار ہیں بیمار کربلا دی بیماری دے واسطے مالک انہاں نوں صحت کلی عطا فرمائے جڑے مومن بے اولاد ان صدقے جناب رباب دی جڑی جھولی دا مال انہاں دی جھولیاں بادشاہ اس نازک دور وچ مولا ہر امیر غریب مومن دی عزت محفوظ فرما ساڑھے شیعہ قوم دے تفاق اتحادتا فرما علماء حق دا سایا ساڑھے سرانتے قیم دے ہم فرما بارمی سرکار دا جلدی ظہور فرما اپنے اپنے مرحومین دی درجات دی بلندی واسطے باواز بلند صلوات سلوات دے پڑھنا عظیم عبادت ہے معصوم فرماندے ہیں سلوات دے پڑھن نال گناہ ان مک وندے ہیں جویں سکی لکڑی نو اگ کھا وے کوشش کرو سارے بابا دے بلند سلوات کولمبیا کی وفا کو حسین کہتے ہیں مالک تم سلامت رکھے اور میں کسی بندے نہیں آکھنا میرے پاس ویکھو میں تو کوشش کی تھی جو بندہ با جماعت نماز پڑھے تو اس دا زیادہ فائدہ ہے کیونکہ اسی بلا فصل دے منن والے ہاں تے ساڈے چ فیصلہ ہونا نہیں چاہیے جس تو تہاڈی منت کی تھی ورنہ میری کیا مجال جو میں تانوں اپنی ذات والا کے اگے لے آواں کولمبیا کی وفا کو حسین کہتے ہیں کولمبیا کی وفا کو حسین کہتے ہیں خدا کی خاص عطا کو حسین کہتے ہیں خدا کی خاص عطا کو حسین کہتے ہیں یزید نام ہے
دنیا کی کل نجاست کا طہارتوں کے خدا کو حسین کہتے ہیں۔ سلامت رہو۔ کون حسین؟ کتنی عظمت دا مالک حسین۔ بابا جی یہ بچے بیٹھے ہیں، جوان بھائی بیٹھے ہیں، تساں اپنا رام چھوڑ کے آئے ہو، جدو مجلس تے تسی گھر ویسو، صبح اٹھ کے بندہ کوئی پوچھ سکتے ہیں جو تسی مجلس سے حسین تے گئے ہو، تے سو حسین دی عظمت تے دسو۔ اتنا جو راتی جاگ دے رہے ہو، نعرے مار دے رہے ہو، رون دے رہے ہو، کوئی تھوڑی جی وضاحت کوئی تانوں جو نہ دسے تے او دسو سن بھی۔ تے میں آکھاں بھائی او بندہ تھوڑا جہا شرماوے نہیں بلکہ اس دے سامنے بیدار ہو کے تے سنوں جواب دے وے، آ میں تینوں دساں جو حسین کون ہے۔ شکست مقصد سفیان کو شبیر کہتے ہیں۔ چڑ جاگ دے پاؤ میری نال گل۔ شکست مقصد سفیان کو شبیر کہتے ہیں، حق کی فتح کے عنوان کو شبیر کہتے ہیں، حق کی فتح کے عنوان کو شبیر کہتے ہیں۔ ابو طالب نے جو احسان فرمایا رسالت پر، ابو طالب کے اس احسان کو شبیر کہتے ہیں۔ سلامت رہو۔ ایک سلوات باوا جی بولو، پڑھو رات کا ٹائم ہے، کوئی زیادہ لمحہ میں نہیں پڑھنا چاہتا کیونکہ عبادت ہوتی ہے جی خشوع و خضوع دے نال کیتی جائے۔ بانی دی حسرت ہے پھر زندگی رہی موقع رہا، انشاءاللہ رج کے نہ بھول جیسا ہوں جو کچھ وقت اجازت دینا اس کے مطابق، کیونکہ میرے بعد بھی ایک بندے پڑھنے پھر ماتمداری ہونی تے عبادت نو عبادت سمجھ کے کرنا چاہیے۔ ایک سلوات اپنی شان مطابق با آواز بلند پڑھو۔ اعوذ باللہ بسم اللہ جناب تک پہنچانا چاہتا۔ ایک ہندو نے مجلس سے حسین دے تمام کیتا، جس طرح میرے بھائی احمد خان نے یہ مجلس دا تمام کیتا ہے۔ اس دے کول بھی چند بندے آئے، اس سمجھو ایسے بندے بلاؤ جو مجمع زیادہ ہو جاوے۔ فطرت ہے باجی، کوئی اعلان ہوئے، کہ میلاد دہ ہوئے، جشن دہ ہوئے، کس تقریب دہ ہوئے، لوگ سن کے اکٹھے ہوں دے۔
اس ہندو نے اعلان کرایا جو میں مجلس سے حسین کرانا چاہتا ہوں. چند لوگ مسلمان اس دے کول آئے دیکھا دن ہو کے ہندو تو مجلس سے حسین دے تمام کیتا ہے تے لوگ گھٹ آ سن ہن سر جوانے دے حسین جڑے جوان بیٹھے ہو او بچے کا جی لوگ گھٹ آ سن اسی تیرے کول آیا تینوں مشورہ دین آیا جے تو چاہنے ہجوم ہوے بھیڑ ہوے پبلک ہوے تے بعد اللہ دے نام دا جلسہ کرا گل سمجھنی تے لطف اٹھاونے جد نے گل کی باوے ہندو آئی اس نے گل تے غور نہیں کی تھی. ہوں فطرت ہے جدو بندہ گل کرے تے اگلا غور نہ کرے مت بندے نو سمجھ آنا چاہیے یا اس دی توجہ کوئی نہیں یا میں اس نو سمجھا نہیں سکیا. جی ہوں چند بندے میرے نال نہیں پہ بول دے یا میری گل انہوں نے بابا جی چنگی نہیں پی لگتی یا انہوں دی توجہ کوئی نہیں شرط ہے. غور نہیں کی یار اسی تینوں ایک اور مشورہ دینے آئے تو اتنا بڑا جو اعلان کیتے اگر تو اللہ دے نام دی مجلس یا جلسہ نہیں کرے دا پھر محمد دے نام دی مجلس یا جلسہ کرا پھر بھی لوگ زیادہ آ ویسے اس ویلے باہم ہندو آئے ہوں جڑے جوان بیٹھے ہو اس ویلے اس سر چاہے ہو کے ہندو اس سر چاہے دیکھا دے پہلے دسو محمد دا کلمہ پڑھتے ہو نہیں نہیں جڑے بولے نہیں میں نے سمجھنے توجہ ہی نہیں کی سمجھتے محمد دا کلمہ پڑھتے ہو دیکھا دے ماشاءاللہ کیوں نہ پڑھتے اس ویلے ہو کے ہندو دیکھا دے وطمن تواڈے تے افسوس ہے جو محمد دا کلمہ بھی پڑھتے ہو تانوں پتہ کوئی نہیں اللہ کون ہے محمد کون ہے اور حسین کون ہے دنیا دے راجہ اچھا جڑا بندہ بابا جی نعرہ نہیں ماریا میں ممبر حسین تے کھڑا باب وضو کھڑا میں ایک عالم سید سید بھی ہے تے عالم بھی ہے انہاں دی ساری زندگی شام دے وچ گزر گئی وہ ایک دن سمجھدس پڑھی تے میرے تو پہلے پڑھتے پیار کیونکہ عالم دی محفل کرنا بھی جڑی وہ 70 سال دی عبادت تو افضل ہے. ٹھیک ہے جی وہ فرماندے پیار بھائی یہ جڑا سی یا علی دا نعرہ لینے ہاں نا یہ بندے پتہ ہی کوئی نہیں بھائی نعرہ لاوی گئے ملنگ نعرہ مارے تو میں ہوں اس کی وضاحت پہ کرتا پھر میں ربائی پڑھنی ہے تاکہ ہر بندے نو اس گل کی سمجھ آ جائے سنی شیعہ دا مجمع وہ فرماندے پیا نا بھائی 6ویں معصوم دا فرمان ہے ساد کیا لوں بس سلوات سارے بابا جی بلند کرو معصوم پہ فرمائیں نہیں کسی کتاب دی گل نہیں کسی مولوی دی گل نہیں اے وہ عالم سید جنہ دی ساری زندگی شام دے وچ لگی وہ فرمائیں پہن بابا جی بھائی 14,000 سال 14,000 واری امام جعفر صادق علیہ السلام فرمائیں نہیں بھائی میں قرآن پڑھا نا 14,000 واری جیڑا اس دا ثواب ہوں دے جیڑا ایک واری یا علی یاد ہے اس نے وہ مل دے ہم تو آڑی مرضی دی گل یا علی آکھن دے نال اے سی زاکھن تے ایک واری آ دے نا ختم قرآن دا ثواب ملدا اے تے معصوم فرماندے 14,000 واری میں معصوم قرآن پڑھا جڑا اس دا ثواب اے اس نوں ملدا اے اتنا عظیم ثواب ہے اسا کے جو کلمہ پڑھ دے ہو ہن لطف اٹھاونا ہے باجی کلمہ پڑھ دے دیکھیا دین ماشاءاللہ پڑھ دے دیکھیا دے واہ تواڈے تے میں افسوس ہے جو محمد دا کلمہ بھی پڑھ دے ہو تانوں پتہ کوئی نہیں اللہ کون ہے محمد کون ہے اور حسین کون ہے یا دے پسن سمجھا ہن فطرت ہے گویڑی لا کے دے بندے بیٹھے ہو کسے نوں گل سمجھاونی ہوے تے سنوں قریب بلایا ویندا قریب بلا کے پھر سنوں گل سمجھائی ویندی اگر بندہ پھر بھی نہ سمجھے تے وہ اپنی قسمت نوں مانے. ٹھیک ہے جی اس قریب بلائے سا کے گل تسیں چنگی کیتی میرے قریب آ جاؤ قریب آئے ایک دن ہون دس اس ویلے جڑی ہندو اس مسلمان نال گل کیتی وہ میرے بھائی پہ بڑھ گیا دیکھ کیا دے خدا جدا ہی نہیں بشر نے موسن کائنات کا حق دیا ہی نہیں دے کیا دے جی محمد کلمہ پڑھ دیو تو محمد دی شریعت بھی جان دیو دے کیا دے کیوں نہیں اس ویلے ہو کے ہندو مسلمانوں کے پاس دے کیا دے فروئے دی میں وا
جس کی کوئی قضا نہیں. اب سلامت رہو. بہت سونی توجہ کیتی نے. اجازت ہے میں جناب نے قصیدہ سناواں چا جناب دے مزاج دے مطابق قصیدہ پڑھن لگا. اس جدو پڑھ کے حسین دی عظمت دا قصیدہ پڑھن لگا جن دے دروازے تے نبیاں دا سلطان رک ونجیا تے آکھیا اجازت دے میں محمد اندر آواں. حسین دی عظمت دا قصیدہ پڑھن لگا. کوئی تشریح نہیں کوئی توضیح نہیں کیونکہ رات کا ٹائم ہے. میں کی برس کی تھی لمبی مجلس پڑھنی نہیں چاہیے. ہر پڑھنے والوں چاہیے جو وقت دیر کے پڑھے تو ایک سلوات سین کی عظمت پڑھو تو میں قصیدہ شروع کر دوں. نہیں بھائی اگر تھی میرے نہ صحیح نہ بول سو تو گلیں میں بڑی ہوں میں وقت گلیں کرنے لگ پاؤ سو. ہاں میں قصیدہ وقت چھوڑ کے بعد اس کی وضاحت کرنے لگ پاؤں. سارے مل کے ایسی سلوات پڑھو تاکہ قصیدہ پڑھن تے دل آ جائے. کل دنیا نے عقل کھپائی پاس نہیں ویکنا ذکر دے پاس ویکنا. کل دنیا نے کل دنیا نے عقل کپائی ہے. کل دنیا نے عقل کپائی ہے. کل دنیا نے عقل کپائی ہے. متعلق فرمایا معصومہ صدیقہ صفیہ زکیہ مہر برج دہار خورشید پر شرافت مخزن فیض ثقافت نور دیدہ بہترین کائنات مرکز دار مستورات پسندیدہ اہل سماوات سین دی عظمت قصیدہ پیا پڑھدا. کل دنیا نے عقل کپائی ہے. پھر بھی سیدا سمجھ نہ آئیے نعرہ حیدری. اب آدھو سلامت رہو. کسے دی دل لداری نہیں کسے دی دل لداری نہیں. کوئی آنکھے چار اُدھی اپنی مرضی. کوئی ایک آنکھے اُدھی اپنی مرضی. میں فدا شاہ جی میں ایک تاریخ دا وقت روا رہا جنہاں دا تاریخ دے نال پیار ہے جڑے چار دن حق تے بندے دے نال گل کر لواں ایک تاریخ دا ورک نوں یاد کراواں تے گل کیڑی آ کریاں بھائی جہد دی ہے چار نبی
نہیں مت تو سمجھو میں اس عبادت نو عبادت نہیں سمجھدا جے دے وچ کنجوسی کیتی ہوئی ہے او عبادت عبادت نہیں اونی شیر سننا ہے میں آکے وچ مبالے ایک کیوں آئی ہے ہن میرے پاس ویکھنا ہے جڑے اس گل نہیں مندا او دا علاج بھی تباوا جی کرنا چاہیدا ہے ہن اگلی گل میں کرنی ہے تے لطف سمجھانا تے گل کے آکھیا بھائی دشمن جیڑا لا نہیں لینا اس نمبر تے دشمن جیڑا اس بی بی دا امن خان جلدی آ بھائی میں اونچا رکھی پڑھ رہا ہوں تیری زندگی دراز ہوئے سارے مات میں اندر آ جاؤ بڑی گل قیمتی کرن لگا دشمن جیڑا ہو گیا ملنگ دے حکم دی تامیل وچ ایک شعر ہور پڑھ دینا اے طبیعت پڑھ دینا ایک قصیدہ جناب عباس دی عظمت پڑھن لگا جڑے اپنے سونے گھر بنا کے اتے وفا دے خالق دا جے تک علام نہ لو سکون نہیں جڑے جناب عباس دے مرید بیٹھے ہو میرے پاس توجہ کرے انشاءاللہ زندگی رہی پھر ملاقات باقی ہر ویلے دا خدمت گزار ہاں تہاڈا کوشش کرنا بغیر تشریح تو جناب ایک قصیدہ جناب عباس دی عظمت دا سنا تو ام البنین دلال کتنی عظمت دا مالک ہے میری کیا مجا میں گناہ گار جو جناب عباس دی عظمت بیان کرا لیکن جیڑی اس دروازے تو عطا ملی وہ جناب تک پہنچا رہا ہے ایک جناب عباس دی عظمت تے باواز ہے بلند صلوات میں منت کرے سن صلوات سارے پڑھو باواز
ਸੁਣਾਓ ਤਸ਼ਰੀਹ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆਦਮ ਕੋਈ ਨੇਕ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰੇ ਨਾ ਤਾਂ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲਾਲਚ ਆਉਂਦੇ ਜੋ ਮੈਂ ਵੀ ਜੰਨਤ ਤੇ ਜਾਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਦਾ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਅਬਾਸ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਹੀ ਹੋਵਾਂ ਤੇ ਵੱਧ ਜੰਨਤ ਚ ਵੰਨਾ ਇਹ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇੱਥੇ ਤੇ ਤੂੰ ਆਦਾ ਹੈ ਜੇ ਗਲੀਆਂ ਚੌਕਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ੀਆ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਅਲਮ ਚਾ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰਦੇ ਲੇਕਿਨ ਆ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਇੱਥੇ ਤੇ ਤੂੰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਾਡੇ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰੇ ਨਾ ਲੇਕਿਨ ਜੰਨਤ ਦਾ ਖਾਹਿਸ਼ ਮੰਨਦੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਆ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਵੇਖਾਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਜੰਨਤ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਦਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਅਬਾਸ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਬੈਠੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਵੀ ਕਹਿ ਤੇ ਗੱਲ ਕਹੀ ਪਿਆ ਤਾਂ ਭਾਈ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਸਹਾਰੋ ਕਾ ਅਬਾਸ ਸਹਾਰਾ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਸਹਾਰੋ ਕਾ ਅਬਾਸ ਸਹਾਰਾ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਸਹਾਰੋ ਕਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਅਗਰ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਤੁਸੀਂ ਪਜਾ ਗਏ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ
سلامت رکھے سید باٹھو معافی دیوائے عباس دی لاش عباس دی لاش تے اچڑ کے آئی مایا دی کڑیاں پا کے آ بیٹھی کپے ہوئے ویر دے ہاتھ چم دی آئی منہ والا نال ختم کر یار سر تو جاگر آئے وش مرن لائی تن نام کو والوال والوال جا کے ترائیڈی کے بعد جی تو انجم شرازی چھوڑے میں اتھوں پہ بڑھنا میرا دی شہادت بار حسین دی شہادت بار پیاس تو بعد علی دیا ترائیڈی دے بعد پھر آدھی مقتل چاہیاں میں آپ چڑے تسا سن چڑے کیویں لتھیاں پھر آدھی مقتل چ میں امتیاں میں کیویں دسا بزرگ لا کر پڑدے آئے مقتل اٹھا کے ویک او شریفہ ان لتھیاں جیویں عباس بغیر بازواں دے زین چھوڑی ہے جدا لے کڑی ادھر پڑا تے پاسے منہ کر کے آدھے غازی ویر بھیڑ لہ پئی عباس دی لاش ترا ترا گا زمین ٹوٹھی کپی گردن چوں آواز آندا تسا نوں چپ کھا گئی ہے پل میری سین سجے ڈٹھا ہے والے کھبے ڈٹھا ہے بی رو کیا دیے بھین کر سو لتھا تے تھائیاں اور میں نو بھرا نظر نہیں پیا آندا کہ گل سنے ابا کر دے بابے جی جھک گئے کمرے ایک رسی دو تو پتر کہہ دے ٹردے ٹردے پوپی دے کول آئے نہ کل مار کیا دے پوپی اما اچھا نہ بول شام سن دے بول بسم اللہ کرا تھوڑی تیاری کر میں ایک وائن کرا اپنے بیران نو ٹائم دیوا او شریفا آواز آ اچا نہ بول شامی سن دے پین اے جڑا پتھرا دا ڈھیر اے او تا تاڈا بھرا اے او جڑا پتا لگا اے دنیا دا دستور ہے کوئی دور دی وستی دی ہوئے بھین ہوئے اس روں پیرا دی ماں دا پتا لگ ونجے او کو چادر کرنی یاد نہیں رہ دی او شریف او ستر قدم تے کھڑ کے آدھی رہی آئی نمار اے تکے نو کچھ نہیں آدھا او شریف او جڑا پتا لگا اس انجا یہ جو میں چھک جو پانی آدھا رودے اتنے نال تیر اٹھائے اس وال پتھر اٹھائے اس جڑا بیرا دی کپیو گردہ نظر آئیے بابا تو ہے جبریل پرد سمڑا لا حسین تو ہے
تے تو حسین دا بیڑ پوچھ لئی مدری کہن لائی کمر بان کر گئی اے امامہ کر گئی اے اسلے پتھراں دے رے نو حرکت آئی شکیر دی کپی گردن جوان دا بیڑ اڑے او کے سوال نہ کر میں باد دسا جا پہلے تو دسا اپا دے مرشد لانی تو اے مدینے والی زینب تو اے اکبر دے پالن والی تو اے ماں دی چادر دی وارث تو اے جے تو زینب تا پھر آ پوچھ دے اے دسا چادر کن گئی ائی اس ویلے میری سین اگے ودیے پھر آ دی کپی گردن تے مو سڈتا اے جڑی گل کیتی اے جناب نوں سنانا چاہنا سینا دی جایا اور کر ہر آیات دا سر زخمی تو پاک لا غلا فلا میں جان دیا تو مرد ہو کے گو آخا اکبر جایا اور اٹھ دیکھ کسے میں بل دی پتر سجاد سجاد بچایا دیا مدی نسل مگ گئی دری نسل بچا کی شام گئی دیا مگ دیا شال پوری اتری کی طرح ذاکریہ لگائے جناب سید عزدار حسین شاہ صاحب ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے شہزادہ علی اصغر سرکار کا جھولہ برآمد کروائیں گے ماتمی سنگت جو ہے وہ پرسہ دے گی تمام احباب جو بہ رہے ہیں وہ امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں دعا برائے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی حاضر سات وفی کل سا ولیم وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا یا مولاتی یا فاطمہ تو اگی سینی No, Muhammad.
کوشش کرتا حکم ہویا کہ مسدس تو دل ہے کہ دو ربائیاں سنا کے پھر مسدس حسین پیدا انوکھے رواج کرتا ہے حسین پیدا انوکھے رواج کرتا ہے جو لا علاج ہو اس کا علاج کرتا ہے بادشاہ نے ہاتھ دی خیر سن حسین پیدا انوکھے رواج کرتا ہے جو لا علاج ہو اس کا علاج کرتا ہے بھلانا چکانا جڑے بندے سجے کھبے پڑے دیو پھر ادا حسین پیدا انوکھے رواج کرتا ہے جو لا علاج ہو اس کا علاج کرتا ہے سروں پہ حکومت کرنا آسان ہے باقی حسین وہ ہے جو ہر دل کو راج کرتا ہے سارے بولو بادشاہ حسین تن وسط رکھے یہ نہ کہو کہ دو شہزادوں کی جنگ تھی یہ نہ کہو اور بندہ یا تو آئے نہیں یا آ کے تے اپنی عبادت منے ہی نہ بیٹھا جڑا المال دا نوکر ہے مجلس وچ بیٹھ کے بھی دنیا دے خیال وچ گیا بیٹھا یہ نہ کہو کہ دو شہزادوں کی جنگ تھی ان کے ارادے الگ ان کے ارادے الگ کتنا کو بندہ بول سکتا ہے جڑا غازی دا نوکر بیٹھا ہے سچ اور یہ نہ کہو دو شہزادوں کی جنگ تھی ان کے ارادے الگ ان کے ارادے الگ لکیر کھینچ کے بدلا دیا غازی نے امام زادے الگ حرام زادے الگ بادشاہ حسین تن وسط رکھے فضائل میرے حصے دا ہو گیا ایک سلوات سارے صاحبان مل کے باواز بلند پڑھو نہیں سلوات سارے نو آن دیئے جن نہیں آن دی نال اللہ کو سن کے پڑھو کبلا باواز بلند سلوات پڑھو Allah di puri
نبیان دی محنت بچائی حسین قرآن بچایا حسین بسم اللہ بڑے دردال لوگ بیٹھے یار جولیاں پھلاؤ تو سب پنو میں بھی پندہ بانی دی سال دی محنت ہے Shikida
جڑا رون دنیا چٹیا ہے اوے بھی او گل پتہ آئی ہوے اوہ وچ وچ لکھ دے اسگار دی اوچے جی ڈاکرا او پتہ اسگار نا سنہا لیکن ہاتھ علی دا پوترا
ਮਹਿਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਦਾ ਕੋਹਰਾਮ ਵਰਪਾ ਹੋਇਆ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਅੰਮਾ ਫਿਰਦਾ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਖੈਮੇ ਛੱਡੋ ਸ਼ਬੀਰ ਮੌਲਾ ਖੈਮੇ ਆਏ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਟੁਰਨ ਲੱਗੇ ਉਹ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਛੇ ਮਾਂ ਦੇ ਬਾਲ ਸ਼ਬੀਰ ਮੌਲਾ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਟੁਰਨ ਲੱਗੇ ਬੀਬੀ ਰੁਬਾਬ ਦਾ ਮਨ ਪੁੱਛੀ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਰੁਬਾਬ ਰੁਬਾਬ ਜਾਣਦਾ ਝੋਲੀਆਂ ਲੈ ਪੁੱਤਰ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਰੁਬਾਬ ਆਖੇ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਫੌਜਾਂ ਚੁਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਵਾ ਵਤਨ ਤੇ ਵਾਲਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਜਵਾਨ ਹੋਸੀਆ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਦੇਖੇ ਇਹਦੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਵੇ ਅੱਜ ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ ਬਲਕਿ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਰੋਕਿਆ ਚਾਹੀਏ ਪਾਣੀ ਤਾਂ ਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਖੁਸ਼ਕ ਵਾਲਾ ਚ ਕੰਗੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸੁਰਮਾ ਪਵਾਇਆ ਦੋ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਚੋਲੇ ਪਵਾਏ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਤਲਵਾਰ ਲਟਕਾਈ ਇਸ ਮੱਥੇ ਤੇ ਬੰਦ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਬਚਣ ਦਾ ਤਾਵੀਦ ਬੰਧਾ ਆ ਕੇ ਸ਼ਬੀਰ ਮੌਲਾ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਚਾਹੇ ਚਾਦਰ ਛੁਪਾਈ ਆ ਤੇ ਟੁਰ ਲੱਗੇ ਨਾ ਬਟ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਨੇ ਦਾਮਨ ਕੁਛੀ ਕੀ ਦਿੱਤੀ ਉੱਚਾ ਰੋਣੇ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਬਾਪ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਨਾ ਝੋਲੀਆਂ ਵਾਲੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇਵਣੇ ਬੜੇ ਔਖੇ ਹੁੰਦੇ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਰੋਕਿਆ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਇੰਜ ਨਾ ਚਾਹੋ ਇੰਜ ਚਾਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਮੂੰਹ ਮੈਦਾਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਖਿਆਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆਦੀ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਦਾਨ ਤੇ ਵੇਂਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਜੀਦਾ ਲਿਖਦੀ ਤਰਾਵਾਂ ਵਾਤ ਇਸ ਕੋਈ ਜੀਦਾ ਬਲਣਾ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਰੀਫ ਉਹ ਸ਼ਬੀਰ ਮੌਲਾ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਇੰਜ ਟੁਰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਚਾਦਰ ਥੱਲੇ ਛੁਪਾਈ ਆਉਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਆਪਸਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਝੂਲਾ ਅੰਦਰ ਆਵੇ ਪਹਿਲੇ ਨਾ ਆਵੇ ਨਾ ਦੋਸਤ ਇੱਕ ਵਹਿਣ ਕਰਨਾ ਜਿਸ ਵਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ ਖਲੋਤਾ ਮੇਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੈਦਾਨ ਚ ਆਏ ਉਮਰ ਆਪਣੇ ਸਾਥ ਵਿੱਚ ਹੈ ਹੱਥ ਹੱਥ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਦੇਖੋ ਹੁਸੈਨ ਕੁਰਾਨ ਮੇਲਾ ਲਈ ਆਉਂਦਾ ਸਾਰੀ ਫੌਜ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸਾਰੀ ਫੌਜ ਦੇ ਪਦ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣੀ ਹੁਣ ਕਰ ਮਾਤਮ
Hey,
حسین مولا قبر بنائیے میری سہن وہ کیا دیے ملی رکھ کمسن میات کو پینگے وچ کمسن بین الایا تے کو اکبر دے جاگیر ملی
ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੇ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਇੱਕ ਜਾਲੀ ਦਾ ਮਕਸੂਮ ਸੇ ਪਰਵੀਰਨ ਕਬਰਾਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਇੱਕ ਜਾਲੀ ਦਾ ਮਕਸੂਮ ਸੇ ਪਰਵੀਰਨ ਕਬਰਾਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕੋ ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਕਿਤੇ ਬਾਬੇ ਮੈਂ ਕੋ ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਕਿਤੇ ਬਾਬੇ ਹੇ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਦਸਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕਬਰ ਤੂੰ ਵੀਰਨ ਮਾਚਰ ਤੈ ਗੁਰਬਤ ਦੇ ਵੈਨ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਸੇ ਅਜ ਕਬਰ ਤੂੰ ਵੀਰਨ ਮਾਚਰ ਤੈ ਗੁਰਬਤ ਦੇ ਵੈਨ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਸੇ ਖੁਸ਼ ਕਿਸਮਤ ਹੈ ਤੜ ਕਬਰ ਉੱਤੇ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਤੇਰੀ ਉਜੜੀ ਭੈਣ ਕੁਮਾਰ ਚਲ ਤੈ ਇੱਕ ਦਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰੀ ਉਜੜੀ ਭੈਣ ਕੁਮਾਰ ਚਲ ਤੈ ਇੱਕ ਦਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਕਤਲ ਵਿੱਚ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਕਤਲ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੁਕਾਤਲ ਪਹੁੰਚਣ ਕਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤੂੰ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ
ਤੱਕ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂਬੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਤੱਕ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂਬੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਤੱਕ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂਬੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਮਕਸੂਮ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਤੜ ਨਾਲੇ ਅਸਗਰ ਲਾ ਜੋੜੇ ਮਕਸੂਮ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਤੜ ਨਾਲੇ ਅਸਗਰ ਲਾ ਜੋੜੇ ਸਮ ਪਾਵੇ ਪਿਓ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸਮ ਪਾਵੇ ਪਿਓ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਦਿਓ ਭੇਣ ਦਾ ਹੀ ਸਰਮਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਝੋਲੀ ਦਾ ਮਕਸੂਮ ਇਸ ਪਰਵੀਨ ਕਬਰਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ ਰੱਖ ਝੋਲੀ ਦਾ ਮਕਸੂਮ ਇਸ ਪਰਵੀਨ ਕਬਰਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ ਮਕੂ ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਕਿਤੇ ਬਾਬੇ ਮਕੂ ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਕਿਤੇ ਬਾਬੇ ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਨਸਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਤਕੂ ਆਦਲ ਬਾਬੇ ਘਰ ਬਲ ਵਿੱਚ ਕੁਰਾਨ ਸਮਾਜ ਮਹਫੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਕੁਰਾਨ ਸਮਝ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਸਾਰਾ ਦੀ ਉਜੜੀ ਕਬਰ ਸਮਝ ਸਾਰਾ ਦੀ ਉਜੜੀ ਕਬਰ ਸਮਝ ਮੈਡਮ ਮਾਜ ਗਲਾਪ ਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਅਲਾਇਆ ਤਕੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਮਿਲੀ ਰੱਖ ਕੰਮ ਸਨ ਮਈਆ ਤਕੂ ਪੀਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸਨ ਬੇਣ ਤੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਹਾਏ ਪਿਆਰ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਹਾਏ ਪਿਆਰ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਹਾਏ ਪਿਆਰ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਹਾਏ ਪਿਆਰ
حسین تے اکبر دا ہے پیار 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 حسین تے اکبر دا ہر گال میاں جدا کیتا ہر گال میاں جدا کیتا کئی بار حسین تے اکبر دا ہے پیار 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 حسین تے اکبر دا ہر گال میاں جدا کیتا ہر گال میاں جدا کیتا کئی بار حسین تے اکبر دا ہے پیار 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 حسین تے اکبر دا اے کفن ریا دپتے لاشا اے کفن ریا دپتے لاشا کئی بار حسین تے اکبر دا ہے پیار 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 حسین تے اکبر دا ماجی صغرا کوان کرائے ماجی صغرا کوان کرائے دیدار حسین تے اکبر دا ہے پیار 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 حسین تے اکبر دا چھتری شہرام وچ قتل تھیا چھتری شہرام وچ قتل تھیا بیمار حسین تے اکبر دا ہے پیار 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 حسین تے اکبر دا
اکبر دا ہے پیار حسین تے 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 اکبر دا اکھ کیس حسین جو اک ہوے Hey, hey, hey.
जंदे सावारे बेच मैडी जंदे सावारे
ਕਥਾ ਹੋਵੇ ਮੰਡੀ ਪੂਰੀ ਦੁਆ ਹੋਵੇ ਮਿੱਠੂ ਗਾਦੀ ਅਤਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂਦੇ ਸਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿੰਦੀ ਜਾਂਦੇ ਸਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿੰਦੀ ਟੁਕੀ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਸਾ ਸਾਜਣ ਮੈਂ ਉਕੋ ਘੋੜੇ ਉਤੋਂ ਲਾਹਦਾ ਉਕੋ